جتنے فقہ ہوئے ہیں اس میں جو میجر بینچ مارک ہیں وہ ہوتا ہے کہ کیا آپ کا آپ کے پاس فنڈ ارینجمنٹ ہیں کہ نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ کیا آپ نے پروکیورمنٹ پروسیس کو مکمل کیا کہ نہیں. تو ہماری پروکیورمنٹ مکمل ہو چکی ہے اور اس وقت جو ہمارے سول انجینئرنگ کے موبلائز ہو چکے ہیں وہاں پہ, تو دس از دا اسٹارٹ آف دا ڈیم جو اس سال ہو چکا ہے. اب اس کی مکمل جو ڈیٹ ہونے کی ہے دیٹ از 2028. اینڈ آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں جتنے بھی واٹر سیکٹرز کے پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں 60-70% کوالٹی ٹائم اوور رن ہوتے ہیں. بٹ اب ہمارے پاس جو ٹیکنیکل سولوشنز ہیں, جو ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ سسٹم ہم چلا رہے ہیں, اینڈ وی آر ناؤ ہیونگ ون آف دا بیسٹ سافٹ ویئر اویلیبل ان بات کا, ہوپ فلی وی شوڈ بی ایبل ٹو کمپلیٹ دس آن ٹائم. اینڈ آر ٹارگیٹ از کہ ہم جو 2028 کے اینڈ پہ اس کو مکمل کریں گے, اور جو ہمارا فلڈ سیزن 2029 کو ہوگا ان اللہ ولنگ اس وقت تک ہم اس سے بینیفٹ لینا شروع کر دیں گے. ڈیم پر کتنا خرچہ آئے گا اور وہ پیسے کہاں سے آئیں گے اور کیا ان کا بندوبست ہو چکا ہے یا نہیں؟ کیونکہ جو تنقید ہو رہی ہے وہ ایک یہ بھی ہے کہ جو ملٹی نیشنل ڈونر انسٹیٹیوشنز ہیں, ورلڈ بینک ہے, آئی ایم ایف ہے, اس طرح کے ادارے جو ہیں وہ بیک آؤٹ کر گئے ہیں اور اب فائنینسز اویلیبل نہیں ہیں اس ڈیم کو بنانے کے لیے. دیکھیں بنیادی مسئلہ بالکل وہی ہے جیسے آپ نے کہا کہ انٹرنیشنل ڈونرز جو اے ڈی بی ہے یا ورلڈ بینک ہیں اور باقی بھی انسٹیٹیوشنز ہیں, ان کا انٹرسٹ پاکستان کو سپورٹ کرنے میں نہیں تھا. تو یہی ایک وجہ تھی کہ پاکستان کو اتنا وقت لگا ہے اس ڈیم کو بنانے میں. اب جو ماڈل ہے میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جو ڈیم پارٹ ہم بنا رہے ہیں جس میں کم و بیش 600 ارب روپیہ ہمارا لگے گا, اس 600 ارب روپے میں کم و بیش 240 ارب روپیہ ہمیں گورنمنٹ دے گی اوور 8-9 ایئرس, ٹھیک ہے جی. اور وافڈا کی جو اپنی ایکویٹی ہے وہ 130 میں ہو جائے گی اب, اور اس میں سے تقریباً جو 105 ارب روپیہ آلریڈی ہم اسپینڈ کر چکے ہیں آن دا لینڈ پوزیشن. تو ہمیں جو 100-150 ارب چاہیے ہوگا وہ اگلے ہمیں 9 سال میں چاہیے. اور پیسہ دینے کے لیے یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ نو بڈی از ڈوئنگ اینی فیور ٹو یو. آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ وی آر ارننگ سو مچ کہ ہمیں کوئی بھی شخص کسی تھوڑے وقت کے لیے پیسہ دینے کے لیے تیار ہے, اور ہم جو انٹرنیشنل فائنانس انسٹیٹیوشن ہیں ان پہ اس لیے ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں. تو ڈیم پارٹ کے لیے آپ کے لیے جو آپ کی بیس لائن یہ سمجھنے کی کہ ہمیں اللہ کے فضل سے اس کے فائنینشیل ماڈل میں کوئی ایشو نہیں ہے اور ہم اس کو ٹائم پہ مکمل کر دیں گے. اور جو پاور جنریشن کا جو اس کا جو ایسپیکٹ ہے, جو حصہ ہے, اس پہ کتنے پیسے لگیں گے اور وہ پیسے کہاں سے؟ پاور جنریشن جو پارٹ ہے دیٹ از ایون مور ایزیئر ان سے. دیکھیں پارٹ جنریشن میں جو وابڈا کی اپنی ریٹرن آف ایکویٹی ہوتی ہے, جو ہماری اپنے وسائل ہیں, وہ بیسیکلی امپیکٹ ہوتے ہیں انٹو دا ٹیرف. سر آپ نے فرمایا کہ آپ ٹیرف کے تھرو اس کو آپ فنڈ جنریٹ کریں گے, کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اینڈ یوزر سے یعنی پاکستانیوں سے پیسے لیں گے اس ڈیم کو مکمل کرنے کے؟ میرے خیال میں آپ غلط سمجھیں اس کو. آپ کو سن کے خوشی یہ ہوگی کہ جامع بادشاہ جب بنے گا تو اس کا ٹیرف تقریباً 2.87 روپے ہوگا, تو وہ لوڈ ہم پاکستانیوں کو نہیں ڈالیں گے. تو پھر وہ ٹیرف سے کیا مراد ہے آپ کی جو آپ فرما رہے ہیں؟ لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیرف پہ بجلی کے بل میں لگ کے تو وہ پیسے آ رہے ہوں گے نا ڈیم کے لیے جو فنڈنگ کر رہے ہیں, تو لوگ بیسیکلی پیسے دے رہے ہوں گے اس ڈیم کو بنانے کے لیے اپنی جیب. لیکن اتنے کم دے رہے ہوں گے, جو 16 روپے انرجی کا دے رہے ہیں اس کی نسبت وہ 2.87 روپے دے رہے ہوں گے. آپ نے سر فرمایا کہ اس پہ جو لینڈ ایکوزیشن یعنی جو زمین حاصل کرنے کا جو مسئلہ تھا وہ بھی حل کر دیا ہے, لیکن ہمارے وہاں پہ جو علاقے کے لوگوں سے بات ہوئی ہے وہ تو ابھی تک وہاں پہ جرگے چل رہے ہیں, لوگ ڈسپیوٹ میں جا رہے ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں مانتے جو بھی ہمیں آفر کیا گیا ہے, تو پرابلم تو ابھی وہاں پہ موجود ہے. ہم نے جو ہرپن داس میں ایک ری سیٹلمنٹ ولیج بنایا ہے وہ دیٹس آر ٹاپ لوکیلٹی ان کلاس, اور اس کی جو پرائسز ہیں وہ دیر ایز ہائی ایز اندور اور پنڈی میں ہیں. اس کو ہم نے جتنے یہ ہمارے 32 ولیجز ہیں جس میں 4,000 سے زیادہ ہاؤس ہولڈس ہیں, ان سب نے برابر تقسیم کر دیا ہے, اور باقی جو جگہیں تھیں اس میں ری سیٹلمنٹ کے لیے گورنمنٹ نے 13 بلین ایڈیشنل ان کو دیے ہیں, اور وہ بھی ان کو گورنمنٹ آف جی بی کو ان کو دے دیے گئے ہیں. تو ری سیٹلمنٹ کے لیے ان کو وہ پرائز دی گئی ہے جو ان کی موبائل پرائز تھی, اور زمین کی سیٹلمنٹ کے لیے سارے ایشوز ہمارے ریزالو ہو چکے ہیں. ہاں کچھ چھوٹے موٹے اگر انٹر یا انٹر ٹرائب ہیں تو وقت کے ساتھ وہ بھی حل ہو جائے, بٹ دے ہیو نو پرابلم فار دا لینڈ. ایک اور ایشو سے جس کے اوپر کافی ماہرین جو ہیں بعض ماہرین کافی اپنا شدید اعتراضات کر رہے ہیں وہ ہے سٹرکچر ڈیزائن کے اوپر. مثال کے طور پہ جو اس کی ہائٹ ہے وہ 950 فٹ بتائی جا رہی ہے, کیا آپ کا ڈیم
جو بڑے زلزلے ہیں جو کہ پاکستان میں آ سکتے ہیں اور اس ایریا میں بھی آ سکتے ہیں، کیا ان کو سہ پائے گا؟ آپ کو شاید اندازہ نہ ہو کہ آپ کو جو منگلا ڈیم ہے اور آپ کو جو تریبیرا ڈیم ہے اور خاص طور پہ جو نیلم جیلم ہے، دے آر جسٹ اباؤٹ 1 kilometer اوے فرام دا فالٹ لائن، اور منگلا الون میں 11 فالٹ لائنز ہیں اراؤنڈ منگلا، اور نیلم جیلم از رائٹ آن دا فالٹ لائن، اور یہ جو جگہ جہاں پہ ہم جامیر بادشاہ بنا رہے ہیں یہ کم و بیش 13-14 kilometer فالٹ لائن سے دور ہے، اور جو اس میں میکسیمم ایور جالٹ ریکارڈ کیے گئے ہیں جس میں آپ اس کی سیزمک ایویلیویشن اسیسمنٹ کرتے ہیں، پھر اس کی رسک اسیسمنٹ کرتے ہیں، میٹیگیشن اسٹریٹجیز بناتے ہیں، اس میں اس کا ڈیزائن 4-5 times مور اس پہ زیادہ کیٹر کرتا ہے، اور اس کے جو بیسٹ ڈیزائن ہے 5 tiers پہ وہ ہمیں انڈورس کرتا ہے کہ دس از بیسٹ پاکستان کوڈ ہیو ان پلیس لائک دیٹ۔